तेजाब गर्दी का अफसोसनाक वाकया। भट्ठे पर काम करने वाले 2 भाइयों पर तेजाब फेंक दिया गया। एक जाँ बहक, दूसरा अस्पताल में मुंतकिल। पुलिस के मुताबिक मुलजिम सुल्तान मुतासिरीन का करीबी अजीज है। जहानिया जनरल बस स्टैंड पर बारिश और सीवरेज के पानी में डूब गया। कारोबार ठप होने पर दुकानदार सरापा एहतजाज। नेशनल हाईवे रोड लोधरा को बंद कर दिया। मुसाहिरीन का कहना था कि ताफून से बीमारियां फैलने लगी हैं। लाड़काना में चौकी का खस्ता हाल, बुर्ज गिरने से अहलकार मलबे तले दबकर जाँ बहक। 55 साला भागल के करानी ड्यूटी पर मौजूद था। बारिश से कमजोर बुर्ज इसके ऊपर आ गिरा। पुलिस ने नाश अबाई गांव बारा खान भेज दी। सादिकाबाद में 62 अफराद का फल फरोश भाइयों पर तशद्दुद। कोहिनूर न्यूज ने सीसीटीवी फुटेज हासिल कर ली। फुटेज में देखा जा सकता है कि पहले एक शख्स ने मारा, फिर मजीद लोग आ गए। इस दौरान वहां पर खड़े लोग सिर्फ तमाशा देखते रहे। शकरगढ़ में एमपीए मौलाना गयासुद्दीन के बेटे पर मुबैना तशद्दुद। तिबी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल। बहन राबिया गयास के मुताबिक दरबार चौक में मुलजिमों ने डंडों से तशद्दुद करके भाई को जख्मी कर दिया। जैकबाबाद पुलिस की कार्रवाई। मोटरसाइकिल लिफ्टर गैंग का सरगना 2 साथियों समेत गिरफ्तार। मुलजिमों से 8 मसरूका मोटरसाइकिल्स, असलहा और मास्टर चाबी बरामद। गिरफ्तार मुलजिमान पुलिस को मुकदमात में मतलूब थे। और असिस्टेंट कमिश्नर मियां चनो रबी जफर का THQ अस्पताल का दौरा। वार्ड्स में मरीजों को फराहम करदा तिबी सहूलियात का जायजा लिया। असिस्टेंट कमिश्नर ने मरीजों से बातचीत की और उनसे डॉक्टर्स के रवैये और दी जाने वाली सहूलियात बारे दरियाफ्त किया। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं हसन रऊफ। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुश आमदीद। आपको बताएं कि चूनिया में भट्ठे पर काम करने वाले 2 सोए हुए भाइयों पर तेजाब फेंक दिया गया। एक जाँ बहक, दूसरा अस्पताल मुंतकिल। पुलिस के मुताबिक थाना अलाहाबाद तलवंडी के करीब भट्टाकश 2 भाइयों मानू और शमील पर तेजाब रात की तारीकी में फेंका गया। तेजाब से जलकर छोटा भाई मानू दम तोड़ गया, जबकि बड़े भाई को लाहौर जिना अस्पताल रेफर कर दिया गया है। तेजाब फेंकने वाला मुलजिम सुल्तान मुतासरा दोनों भाइयों का करीबी अजीज और इसका ताल्लुक भी मसीही बिरादरी से बताया जा रहा है। इब्तदाई हालात के मुताबिक कोई गैरत का मामला लगता है। मजीद मुलजिमान की गिरफ्तारी के बाद असल हक़ाइक़ सामने आएंगे। मुलजिम मौका वारदात से फरार। झंग में आज तीसरे रोज भी मूसलाधार बारिश। इस वक्त हमारे ब्यूरो चीफ जावेद इकबाल गवास गुजरा रोड पर मौजूद हैं। मजीद उनसे जानते हैं। जी जावेद, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, जंग और उसके गद्दनवा में मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी है। पिछले 3-4 घंटे से मूसलाधार बारिश होने की वजह से शहर के दिगर मकामात जो है वो पानी की वजह से डूबे पड़े हैं। शहर का जो इस वक्त मैं निवाज चौक में मौजूद हूँ। निवाज चौक में जो पानी और इस वक्त जो काली काली घटाएं और बादल जो छाए हुए हैं और ठंडी ठंडी हवा भी चल रही है। हमस और गर्मी की शिद्दत में काफ़ी कमी देखने में आई है और जो शहरी है वो इस वक्त को उनके चेहरे पर मुस्कुराते नजर आ रही है
اور اگر دوسری طرف دیکھا جائے تو کسانوں کے لیے یہ جو بارش ہے وہ بہت مفید ہے. اس وقت فصل دھان منجی اور کماد کے لیے یہ جو بارش ہے کا پانی ہے بہت مفید ہے, اور دوسری جو فصل ہے ان کے لیے بہت نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے. اور دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو ضلعی انتظامیہ کی جانب سے پورے شہر میں نکاسی کے کوئی انتظامات دکھائی نظر نہ آ رہے ہیں, اور میونسپل کارپوریشن کی جانب سے کوئی اس وقت ہمیں اہلکار یا ان کی کوئی گاڑی کسی روڈ پہ نظر. میونسپل کارپوریشن کے سی او کا یہ کہنا ہے کہ شہر میں جو مشینری ہے وہ ہمارے پاس بہت کم ہے, جس کی وجہ سے یہ دیگر جو مقامات ڈوبے ہوئے ہیں ان کو ہم اتنی تسلی بخش صفائی نہیں کر سکتے. 2 سکر گاڑیاں 2 سکر گاڑی کے لفظ جو عمل ہے وہ بہت کم دکھائی دیتا ہے, اور ضلعی انتظامیہ کی جانب سے. جاوید, آپ کا بہت شکریہ. فرید آباد اور گرد و نواح میں بھی بارش سے سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی. سڑکوں پر پانی جمع, بارش کے باعث فرید آباد فیڈر ٹرپ کر گیا, جس کے بعد بجلی غائب. علاقہ مکینوں کو مشکلات کا سامنا ہے. جہانیہ میں جنرل بس سٹینڈ بارش اور سیوریج کے پانی میں ڈوب گیا. دکانداروں نے کاروبار ٹھپ ہونے پر احتجاج کیا اور نیشنل ہائی وے روڈ لودھرا کو بند کر دیا. مظاہرین کا کہنا تھا کہ جنرل بس سٹینڈ میں بارش اور سیوریج کا پانی جمع ہونے سے تعفن اور بدبو سے بیماریاں پھیلنے لگی ہیں. یہاں تک کہ نمازیوں کو بھی مساجد میں جانے میں شدید دشواری کا سامنا ہے. دکانداروں کا کہنا تھا کہ ہمارا کاروبار اسی بس سٹینڈ سے جڑا ہے, لیکن پانی جمع ہونے سے کاروبار بند پڑا ہے. انہوں نے کہا کہ انتظامیہ کے خلاف بھی شدید نعرے بازی کی. ایس ایچ او جہانیہ سعد بن سعید نے دکانداروں سے مذاکرات کر کے روڈ کو فوری کھلوا لیا اور دکانداروں کو فوری پانی کی نکاسی کی یقین دہانی کرائی. اب آپ کو بتائیں کہ اوکاڑا پولیس نے بڑی کارروائی کرتے ہوئے اغوا ہونے والی کمسن بچی کو بازیاب کر لیا اور مغویہ کو ورثاء کے حوالے کر لیا. مزید جانتے ہیں ہمارے بیورو چیف داؤد راجپوت کی اس رپورٹ میں. اکاڑا پولیس کی کارروائی. ڈی پی او اکاڑا حسن اقبال کی ہدایت پر تھانہ سٹی پولیس کی کارروائی. پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے کمسن بچی با عمر 1 سالہ لیبا بی بی اور مغوی کو بازیاب کروا لیا. پولیس نے اپنی تمام تر سہولیات اور جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے ٹریس کر کے ملزمان کو گرفتار کر لیا. مغوی کو 24 گھنٹے کے اندر لاہور سے برآمد کر کے ورثاء کے حوالے کیا گیا. تھانہ سٹی پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے ملزمان کو حوالات میں بند کر دیا گیا. داؤد راجپوت کی رپورٹ آپ نے جانی. اب آپ کو بتائیں کہ پولیس تھانہ سٹی سرائے عالمگیر کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں. بھاری مقدار میں شراب برآمد کر لی. ایس ایچ او فواد سلیم کی سربراہی میں ٹیم نے ملزم زمان مسیح کو ریلوے پھاٹک ڈھوک ملکہ سے گرفتار کر کے اس کے قبضہ سے 30 لیٹر والے 6 عدد شراب کے کین برآمد کر لیے اور مقدمہ درج کر لیا. اے ایس پی صدر سلکر قصور کیپٹن ریٹائرڈ اثر جاوید کی تھانہ مصطفیٰ آباد میں کھلی کچہری. شہریوں کے مسائل سنے اور انہیں موقع پر ہی حل کرنے کے احکامات جاری کیے. اس موقع پر سیاسی سماجی مذہبی جماعتوں کے نمائندوں نمبرداروں صحافیوں سمیت عوام کی بڑی تعداد موجود تھی. کھلی کچہری کے دوران اے ایس پی اظہر جاوید نے 1.5 ماہ قبل اغوا ہونے والے لڑکے دانیال یوسف کو 1 ہفتہ کے اندر بازیاب کروانے کا حکم دیا. شہریوں سے چوری و ڈکیتی کی وارداتوں میں لوٹنے والا مال مسروقہ واپس دلانے کے احکامات بھی جاری کیے. شہریوں سے کہا کہ بوگس مقدمات درج کروانے والوں کے خلاف نہ صرف کارروائی بلکہ ان کی تشہیر بھی کی جائے گی. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے محرم الحرام سے متعلق شیعہ علماء اکرام کی ملاقات کی. ملاقات کے دوران اپنی تجاویز پیش کی جس پر وزیر اعلیٰ نے ان کو یقین دلایا کہ ان کی تجاویز پر عمل ہوگا. یہ تجاویز کیا تھیں؟ دیکھتے ہیں کراچی سے کاشف کھوکر کی اس رپورٹ میں. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے شیعہ علماء اکرام کی ملاقات میں صوبائی وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ، مشیر قانون مرتضی وہاب، مشیر برائے مذہبی امور فیاض، چیف سیکریٹری سہیل راجپوت، آئی جی سندھ غلام نبی میمن، سیکریٹری داخلہ سعید منگینجو، ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید عالم اوڈو اور دیگر حکام نے شرکت کی. علماء کرام میں علامہ سید شہنشاہ حسین نقوی، مولانا سید رضی حیدر،
زیدی وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کہنا تھا محرم الحرام کی سیکیورٹی کے انتظامات کیے گئے ہیں۔ پولیس نے سیکیورٹی کے جو انتظامات کیے ہیں ان پر علماء کو بھی اعتماد میں لیا جائے گا۔ میں علماء کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو بڑھایا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے سیکیورٹی اور دیگر انتظامات کے حوالے سے تجویز دی ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے علماء کو یقین دلایا ہے کہ ان کی تجارت کاشف کھوکھر کی رپورٹ آپ نے جانی۔ اب آپ کو بتائیں کہ موبائل فون چوری کی بڑھتی ہوئی وارداتوں کے روک تھام کے لیے پنجاب پولیس کی جانب سے ایک منفرد ایپلیکیشن متعارف کروائی گئی ہے، جس سے اوکاڑا کے شہریوں کے 965 چوری شدہ موبائل کو ٹریس کر کے ان کے اصل مالکان کے حوالے کر دیا گیا۔ مزید دیکھیے عدیل رشید کی یہ رپورٹ۔ موبائل فون چوری کی بڑھتی ہوئی وارداتوں کی روک تھام کے لیے پنجاب پولیس کی جانب سے ایک منفرد ایپلیکیشن متعارف کروائی گئی، جس سے شہریوں کا چوری ہونے والا موبائل واپس مل سکتا ہے۔ جی ہاں، اوکاڑا پولیس نے ایسا ممکن کر دکھایا۔ یہ حیرت انگیز ایپلیکیشن اب عوام کے لیے فائدہ مند ثابت ہونے لگی۔ اوکاڑا پولیس نے اس ایپلیکیشن کی مدد سے 2,58,26,000 روپے مالیت کے موبائل فون برآمد کیے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر حسن اقبال نے تمام چوری شدہ موبائل فون برآمد کروانے کے بعد اصل مالکان کے حوالے بھی کروائے۔ ڈی پی او اوکاڑا حسن اقبال کا کہنا تھا کہ پولیس کی جانب سے جدید ٹیکنالوجی ای گیجٹ ایپلیکیشن کا عوام کے فائدے کے لیے بھرپور استعمال کیا جا رہا ہے۔ ای گیجٹ ایپلیکیشن کے استعمال سے شہریوں کے چوری شدہ 965 موبائل فونز ٹریس کیے گئے۔ ڈی پی او اوکاڑا حسن اقبال نے نیشنل جرنلسٹ گروپ اوکاڑا کے ساتھ مزید گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اس ایپلیکیشن سے عوام، پولیس اور موبائل فون شاپ کیپر کو خاصی رہنمائی اور مدد حاصل ہوتی ہے۔ ہم نے آئی ٹی برانچ کے اہلکاروں کو اچھا کام کرنے پر شاباش دی ہے۔ پولیس فورس کا ایک ہی ویژن ہے، عوام کے فائدے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لاتے ہوئے ان کے تمام تحفظات کو دور کیا جائے۔ عدیل رشید کی رپورٹ آپ نے جانی۔ اب بلٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کا پنجاب اسمبلی میں حمزہ شہباز کے انتخاب کے خلاف احتجاج۔ پی ٹی آئی کے کارکنان کی بڑی تعداد نے حیدر چوک پر احتجاجی مظاہرہ کیا اور دھرنا دیا۔ مظاہرین کی حمزہ شہباز، چودھری شجاعت اور آصف علی زرداری کے خلاف نعرے بازی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ہمارا پرامن احتجاج آئین کی حکمرانی کے لیے ہے۔ سپریم کورٹ فوری طور پر عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکے کا نوٹس لے۔ افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ ڈیرہ غازی خان میں ایک اور ہوا کی بیٹی ہوس کا نشانہ بن گئی۔ چوک چورہٹہ کی رہائشی خاتون سے 3 افراد کی زیادتی، متاثرہ لیڈی ڈاکٹر تھانہ صدر پہنچ گئی۔ ڈی ایس پی ریحان رسول نے متاثرہ خاتون کی درخواست پر کارروائی شروع کر دی۔ یہاں پر لیں گے ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ وزیر اعلیٰ محمود خان کی سرکاری اسکول کے طالب علم کی حوصلہ افزائی۔ وزیر اعلیٰ محمود خان نے سرکاری اسکول کے باصلاحیت طالب علم کو وزیر اعلیٰ ہاؤس بلا لیا، نقد انعام بھی دے دیا اور اس کے بڑے بھائی کو سرکاری نوکری دلانے کی یقین دہانی کرائی۔ سردار کالونی پشاور کا رہائشی محب اللہ سرکاری اسکول کا طالب علم ہے جو روانی کے ساتھ انگریزی بولتا ہے۔ محب اللہ اپنے محلے کے بچوں کو مفت انگریزی بھی سکھاتا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ محب اللہ کو اپنی صلاحیت سے دوسرے بچوں کو بھی مستفید کرنے کی تلقین کرتے ہوئے کہا کہ صوبائی حکومت باصلاحیت بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے اقدامات اٹھا رہی ہے اور تعلیم کے حصول کے لیے ایسے باصلاحیت بچوں کی بھرپور معاونت کی جائے گی۔ طالب علم نے وزیر اعلیٰ ہاؤس بلانے اور حوصلہ افزائی کرنے پر وزیر اعلیٰ محمود خان کا شکریہ بھی ادا کیا۔ شمالی وزیرستان کی تحصیل شیوا ملک شاہی میں کنویں میں صفائی کے دوران
ایک ہی خاندان کے 3 نوجوان جاں بحق ہو گئے، جن میں جواد وزیر، سہیل وزیر اور منصور وزیر شامل ہیں۔ ذرائع کے مطابق ان نوجوانوں کی اموات کنویں میں جمع زہریلی گیس کی وجہ سے ہوئی ہیں۔ آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ شمالی وزیرستان کی تحصیل شیوا ملک شاہی میں کنویں میں صفائی کے دوران ایک ہی خاندان کے 3 نوجوان جاں بحق ہو گئے ہیں، جن میں جواد وزیر، سہیل وزیر اور منصور وزیر شامل ہیں۔ ذرائع کے مطابق ان نوجوانوں کی اموات کنویں میں جمع زہریلی گیس کی وجہ سے ہوئی ہے۔ خانقاہ ٹوگرا میں مکئی کی فصل کے قریب سے لاش برآمد، نامعلوم افراد کی فائرنگ سے امرکوٹ کا رہائشی نوجوان سجاد علی قتل۔ پولیس نے لاش قبضہ میں لے کر تفتیش شروع کر دی۔ پولیس نے تحریری درخواست پر نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ خانقاہ ٹوگرا میں مکئی کی فصل کے قریب ایک نامعلوم شخص کی لاش برآمد ہوئی ہے۔ نامعلوم افراد کی فائرنگ سے امرکوٹ کا رہائشی نوجوان قتل ہو گیا۔ پولیس نے لاش قبضہ میں لے کر تفتیش شروع کر دی۔ پولیس نے تحریری درخواست پر نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ لاڑکانہ میں چوکی کا خستہ حال برج گرنے سے اہلکار ملبے تلے دب کر جاں بحق ہو گیا۔ 55 سالہ بھاگل کھکھرانی ڈیوٹی پر موجود تھا کہ بارش سے کمزور برج اس کے سر پر آ گرا، جسے ملبے سے نکال کر اسپتال منتقل کیا گیا، لیکن دم توڑ گیا۔ پولیس نے لاش آبائی گاؤں بارہ خان بھیج دی۔ سینٹرل جیل میں جیل پولیس کے مطابق 30 سے بھی زیادہ پولیس اہلکار زبوں حال چوکیوں پر کام کر رہے ہیں۔ ان کی جان کو خطرات لاحق ہیں۔ چوکیوں اور سرکاری کوارٹرز کی مرمت بھی نہیں کرائی جاتی۔ سعدکآباد میں 62 افراد کا بھرے چوک میں غریب پھل فروش بھائیوں پر تشدد، لوگ تماشا دیکھتے رہے۔ کوہ نور نیوز نے تشدد کی CCTV فوٹیج حاصل کر لی۔ فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طرح ملزمان محنت کش کو تشدد کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ پہلے ایک شخص نے مارا، پھر مزید لوگ بلوا لیے گئے، جبکہ اس دوران وہاں پر کھڑے لوگ بس تماشا دیکھتے رہے، کوئی چھڑانے کے لیے آگے نہ آیا۔ متاثرہ بھائیوں کا کہنا ہے کہ ملزمان نے پہلے بھی تشدد کا نشانہ بنایا، جس کی درخواست تھانہ میں دی، لیکن پولیس نے کوئی کارروائی نہیں کی۔ درخواست دینے کی رنجش میں ملزمان نے دوبارہ تشدد کا نشانہ بنایا۔ آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ سعدکآباد میں 62 افراد کا بھرے چوک میں غریب پھل فروش بھائیوں پر تشدد، لوگ تماشا دیکھتے رہے۔ کوہ نور نیوز نے تشدد کی فوٹیج حاصل کر لی۔ فوٹیج میں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طرح ملزمان محنت کش کو تشدد کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ پہلے ایک شخص نے مارا، پھر مزید لوگ بلوا لیے گئے، جبکہ اس دوران وہاں پر کھڑے لوگ بس تماشا دیکھتے رہے، کوئی چھڑانے کے لیے نہ آیا۔ متاثرہ بھائیوں کا کہنا ہے کہ ملزمان نے پہلے بھی تشدد کا نشانہ بنایا، جس کی درخواست تھانہ میں دی، لیکن پولیس نے کارروائی نہیں کی۔ درخواست دینے کی رنجش میں ملزمان نے دوبارہ تشدد کا نشانہ بنایا۔ شکر گڑھ میں MP مولانا غیاث الدین کے بیٹے زید پر نامعلوم افراد کا مبینہ تشدد، طبی امداد کے لیے سول اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ بہن رابعہ غیاث کے مطابق دربان چوک میں کچھ نامعلوم لڑکوں نے بھائی پر فائرنگ کی اور وہ محفوظ رہے، لیکن انہوں نے حملہ کر دیا اور ڈنڈوں سوٹوں سے تشدد کر کے اسے زخمی کر دیا۔ انہوں نے بتایا کہ شبہ ہے کہ جن سے ان کی پرانی رنجش آ رہی ہے، انہوں نے ہی یہ سب کیا ہے۔ پولیس کے مطابق تفتیش شروع کر دی ہے، جلد ملزمان کو گرفتار کر لیں گے۔ آپ کو انتہائی افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ شکر گڑھ میں MP مولانا غیاث الدین کے بیٹے زید پر نامعلوم افراد کا مبینہ تشدد، طبی امداد کے لیے سول اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ان کی بہن رابعہ غیاث کے مطابق درما چوک سے کچھ نامعلوم لڑکوں نے بھائی پر فائرنگ کی اور وہ محفوظ رہے، لیکن بعد میں انہوں نے حملہ کر دیا اور ڈنڈوں سوٹوں سے تشدد کر کے انہیں زخمی کر دیا۔ انہوں نے بتایا کہ شبہ ہے کہ جن سے ان کی پرانی رنجش آ رہی ہے، انہوں نے ہی یہ سب کیا ہے۔ پولیس کے مطابق تفتیش شروع کر دی ہے، جلد ملزمان کو گرفتار کر لیں گے۔
थाना सिटी कमालिया में सर्च ऑपरेशन के दौरान 6 मनशियात फरोशों को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिमान के कब्जा से 3 किलो चर्स और 45 लीटर शराब बरामद। मजीद जानते हैं सैयद रजा शाह की इस रिपोर्ट में। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर टोबा राना शुएब महमूद के हुक्म पर मुहर्रम उल हराम की आमद के सिलसिला में शर पसंद अनासर और जुराइम पेशा अफराद की तलाशी और सरकोबी के लिए थाना सिटी कमालिया में मुख्तलिफ मकामात पर सर्च ऑपरेशन SHO थाना सिटी कमालिया वसीम असलम गुराया की सरबराही में थाना सदर कमालिया, थाना बुस्सी, डुल्फन स्काउट और एलीट फोर्स ने हिस्सा लिया। सर्च ऑपरेशन में लेडीज़ पुलिस भी शामिल थी। सर्च ऑपरेशन मल्ला फाजिल दीवान, मल्ला बगाईवाला, मल्ला मदीनाबाद, मल्ला इस्लामपुर, मल्ला चढ़ व दीगर इलाकों में किया गया। सर्च ऑपरेशन के दौरान 78 घरों की तलाशी ली गई और 195 अफराद की बायोमेट्रिक तस्दीक की गई। किराएदारों के क्वाइफ चेक किए गए। सर्च ऑपरेशन के दौरान 4 मुलजमों से चर्स बरामद, 2 मुलजमों से शराब बरामद, 1 मुलजम से आला नकबजानी बरामद, 1 मशकूक शख्स की। रजा शाह की रिपोर्ट आपने जानी। अब आपको बताएं कि जैकबाबाद पुलिस ने मोटरसाइकिल लिफ्टर गैंग के सरगना समेत 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमान से 8 चोरीशुदा मोटरसाइकिल और असलहा समेत मास्टर चाबी बरामद कर ली गई है। SHO सदर अख्तर अली अबड़ो के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिमान अपने साथियों समेत मुख्तलिफ इलाकों से चोरी की वारदातें करते थे। चोरीशुदा मोटरसाइकिल तस्दीक के बाद असल मालिकान के हवाले कर दी गई हैं। दूसरी तरफ SSP डॉक्टर सुमैर नूर चन्ना का कहना है कि मोटरसाइकिल लिफ्टर गैंग के सरगना 2 मुलजिमान वाजिद अली बरोही और दिलबर बरोही को गोट अतर भंगर के करीब से गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार मुलजिमान आदि जराइम पेशा हैं जो मुतादिद मुकदमात में मतलूब हैं। खानपुर तहसील की रुस्तम मेन पानी की कमी के खिलाफ इलाका मकीनों ने शदीद एहतजाज किया और इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। मुजाहिरीन का कहना था कि इस वक्त पानी की शदीद कमी है। पानी सैराब ना होने की वजह से हमारी ज़मीनें बंजर हो गई हैं। अगर बर वक्त कोई कदम ना उठाया गया तो खदशा है कि कहत साली जैसी कैफियत पैदा ना हो जाए। इसलिए हुकूमत फौरी तौर पर नोटिस ले और सिंध कैनाल से पानी की फरहमी को यकीनी बनाकर किसानों को परेशानी से निकाले। तलहार के नवाही गांव जाम खान लशारी की रिहायशी खातून मीरजादी ने इल्ज़ाम लगाया कि सत्तार नामी शख्स और उसके रिश्तेदार मुझे और मेरे शोहर को हिरासा करने की कोशिश कर रहे हैं। खातून के मुताबिक चंद माह कबल मुलजिम ने ऐसे ज़बरदस्ती अगवा कर लिया और शोहर से रिश्ता ख़त्म करने पर ज़बरदस्ती उकसाता है। ना मानने पर जान से मारने की धमकी भी देता रहा। खातून का कहना था कि वो अपने शोहर के साथ खुश है, लेकिन मुलजिमान मुख्तलिफ हरबों से पुलिस के जरिए हमें तंग कर रहे हैं। इसे और घर वालों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। यहाँ पर लेंगे एक ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। फूड अथॉरिटी का डस्का के मोहल्ला अंसारिया में एक्शन। जानवरों की आराइशों और हड्डियों से खुर्दनी घी और ऑयल तैयार करने वाले कारखाने पर छापा। फूड अथॉरिटी ने कारखाने से बड़ी मिकदार में बरामद होने वाला मुज़िर सेहत घी और ऑयल तल्फ कर दिया। फूड सेफ्टी टीमों ने मकरूह धंधे में मुलविस मुलजमान के खिलाफ मुतलका थाने में मुकदमा दर्ज करवा दिया। फूड अथॉरिटी के मुताबिक आलाइशों और चर्बी से तैयार किया जाने वाला ये घी मुख्तलिफ ब्रांड्स के कंस्तरों में बंद करके मार्केट में फरोख्त किया जाना था। शहरों ने हुकूमत से अपील की है कि ऐसे घिनौने कारोबार के मुर्तकिब अफराद के लिए इंतहाई सख्त कानून बनाया जाए और फिर इस पर अमल दरामद भी किया जाए। आपको बताएं कि पंजाब फूड अथॉरिटी ने कार्रवाई की है। फूड अथॉरिटी का डस्का के मोहल्ला अंसारिया में एक्शन। जानों की आलाइशियों और हड्डियों से खुर्दनी घी और ऑयल तैयार करने वाले कारखाना पर छापा। फूड अथॉरिटी ने कारखाना से बड़ी मिकदार से बरामद होने वाला मुज़िर सेहत घी और ऑयल तल्फ कर दिया। फूड सेफ्टी टीमों ने मकरूह धंधे में मुलविस मुलजमान के खिलाफ मुतलका थाने में मुकदमा भी दर्ज करवा दिया। फूड अथॉरिटी के मुताबिक आलाइशों और चर्बी से तैयार किया जाने वाला ये घी मुख्तलिफ ब्रांड्स के डब्बों में बंद करके मार्केट में बेचा जाना था।
शहरियों ने हुकूमत से अपील की है कि ऐसे घिनौने कारोबार के मुर्तकिब अफराद के लिए इंतहाई सख्त सजाओं का कानून बनाया जाए और फिर इस पर अमल दरामद भी किया जाए। तलाल चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर फयाजुल हसन चौहान का वीडियो पैगाम के जरिए रद्द अमल। कहा, तलाल चौधरी ने बेगम सफदर आवान की हिदायत पर आज फिर जजेस को डायरेक्ट धमकियां दी हैं और सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है। तलाल चौधरी जजेस के दरमियान ना आने की धमकियां दे रहा है। रात 2 बजे तंजीम साजी का गिरा और सुर रखने वाला इमरान खान की जिंदगी पर कीचड़ उछाल रहा है। सुप्रीम कोर्ट से गुजारिश है कि तलाल चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस का सोलो मोटो नोटिस लिया जाए। अदालतों और जजेस को धमकियां देकर नून लीग अपने मतलब का फैसला नहीं ले सकती। जलसों के अंदर सरेआम गलीज किस्म की अशारेबाजियां मुखालफीन के लिए करने का मशहूर और आदी है। आज उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है अभी, और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उसने डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पाकिस्तान की जुडिशरी को और सुप्रीम कोर्ट के जजेस को उसने थ्रेट लगाए हैं और उसने कहा है कि कोई पीटीआई और इस अंजुमन गुलामान अमेरिका के दरमियान मत आए और हम खुद फैसला कर लेंगे, पीटीआई के साथ हम खुद इनको निबड़ लेंगे। और फिर उसने मुख्तलिफ किस्म के थ्रेट, पनामा केस, नवाज शरीफ नाअहली केस का जनाब मिसाल देकर जुडिशरी को, जजेस को दोबारा से जनाब उसने डायरेक्ट और इनडायरेक्ट धमकियां लगाई हैं। मैं इसकी पुरजोर मजम्मत करता हूं और मैं ये समझता हूं कि इस बात की इंडिकेशन है कि कल दोस्त मजारी जो उनका खासुल खास लोटा है उसकी रूलिंग गैर आईनी और गैर कानूनी है और सुप्रीम कोर्ट इस रूलिंग को उड़ा देगी। उन्हें ये महसूस हो चुका है और वो अपनी औकात के ऊपर वापस आ गए हैं और उनकी औकात ये है कि ये जुडिशरी को, जजेस को डायरेक्टली धमकियां लगाते हैं। तलाल चौधरी जैसा एक थर्ड क्लास पपेट, एक इंतहाई बदकिरदार शख्स जिसको सजा भी हुई है, जिसने माफी मांगी फिर उसके बाद जजेस से तौहीन अदालत की और जजेस को थ्रेट लगाने की, जो रात के अंधेरे में दूसरों के घरों में जाके तंजीम साजी करने का माहिर माना, पहचाना, जाना और गर्दाना जाता है, उसको जो मैदान में बेगम सफदर अवान ने उतारा है और ये बेगम सफदर अवान का खास पालतू पपेट है। तो मैं वार्निंग दूंगा इन्हें कि वो जुडिशरी। अब आपको बताएं कि जामशोरो पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट सिंध वाटर कमीशन में सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के तहत कॉन्ट्रैक्ट पर तैनात सब इंजीनियर्स ने मुतालबात के हक में जामशोरो प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया। एहतजाज करते हुए सब इंजीनियर्स का कहना था कि हमें सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर 2018 में तैनात किया गया है। सिंध में 191 सब इंजीनियर्स तैनात किए गए थे। मुसलसल 5 साल हमसे काम लिया जा रहा है लेकिन मुस्तकिल नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि अफसोस की बात है कि तमाम इंजीनियर्स आला काम को दरख्वास्तें देने के बावजूद रेगुलर नहीं किया गया। उन्होंने मुतालबा किया है कि हमसे ज्यादती हो रही है, हमारे मुतालबात पूरे किए जाएं। बसूरत दीगर सिंध भर में भरपूर एहतजाज किया जाएगा। उसमें इन्होंने सब इंजीनियर मेरिट पे अपॉइंट किए थे, तो अभी इसको 4 साल हो गए हैं, हर साल के बाद ये एक्सटेंशन दे रहे हैं। अभी भी इन्होंने कहा कि हम एक्सटेंड करेंगे क्योंकि हम अभी डिमांड करें कि हमें रेगुलर करें। इतना टाइम हो गया है और हर बंदे को अपनी बेचैनी है कि रेगुलर हो जाए तो बंदा तसल्ली से काम भी करे। इसी वजह से हम इधर दोस्त सारे इकट्ठे हुए हैं कि हमें रेगुलर किया जाए। हमें डिमांड करते हैं हम सीएम सिंध से, आसिफ अली जरदारी साहब से, बिलाल भुट्टो जरदारी साहब से और सैयद नासिर शाह से कि हमें काइंडली रेगुलर किया जाए। सीएम सिंध से, सैयद नासिर शाह से कि हमें जो है ना पब्लिक हेल्थ में वैकेंसीज भी है, हमें सिविल इंजीनियर की पोस्ट पे रेगुलर किया जाए क्योंकि ये सारी जो पोस्टिंग हुई थी वो सारी मेरिट पे हुई। तहसील गम्बट रेलवे स्टेशन के फाटक पर फ्लाई ओवर न होने की वजह से हादसात रोज के मामूल बन गए हैं, जिससे इलाका मकीनों और मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना है। शहरियों का कहना है कि फाटक पर फ्लाई ओवर न होने के बायस ट्रेन आने की सूरत में 15 से 20 मिनट तक फाटक बंद रहता है, जिससे ट्रैफिक जाम और हादसात हो रहे हैं। यहाँ तक कि कई कीमती जानें भी खो बैठे हैं। उन्होंने वफाकी हुकूमत और वज़ीर आला सिंध से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। जामपुर और अतराफ के इलाकों में लैंपी वायरस तेजी से फैलने लगा। मकामी जमींदारों के सैकड़ों जानवर मूजी वबा का शिकार हो गए। महकमा लाइव स्टॉक और जिला इंतजामिया के नाकाफी इंतजामात पर मवेशी पाल हजरात जमींदार सरापाए एहतजाज हैं।
مویشی پال حضرات کا کہنا ہے کہ جانور تیزی سے وائرس کا شکار ہو رہے ہیں، جبکہ لائیو سٹاک اور ضلع انتظامیہ کی جانب سے وائرس سے بچاؤ کے لیے کوئی مؤثر اقدامات نہیں کیے گئے۔ مقامی ویٹرنری ڈاکٹرز فنڈ نہ ہونے کا بہانہ کرتے ہیں اور علاج سے انکار کر دیتے ہیں، جس سے دودھ دینے اور قیمتی مویشیوں کی ہلاکتیں ہو رہی ہیں۔ یہ سلسلہ جاری رہا تو دودھ اور اس سے متعلقہ پروڈکٹس نایاب ہو جائیں گی۔ دوسری طرف پرائیویٹ ویٹرنری ڈاکٹرز نے ویکسین کے نام پر لوٹ مار مچا رکھی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ شہریوں نے حکام سے صورتحال کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ کسانوں نے جامپور اور اس کے اطراف کے علاقوں میں لیمپی وائرس پھیلنے پر شدید احتجاج کیا۔ مقامی زمینداروں کے سینکڑوں جانور موذی وبا کا شکار ہو گئے۔ محکمہ لائیو سٹاک اور ضلع انتظامیہ کے ناکافی انتظامات پر مویشی پال حضرات زمیندار سراپائے احتجاج ہیں۔ مویشی پال حضرات کا کہنا ہے کہ جانور تیزی سے وائرس کا شکار ہو رہے ہیں، جبکہ لائیو سٹاک اور ضلع انتظامیہ کی جانب سے وائرس سے بچاؤ کے لیے کوئی مؤثر اقدامات نہیں کیے گئے۔ مقامی ویٹرنری ڈاکٹرز فنڈز نہ ہونے کا بہانہ کرتے اور علاج سے انکار کر دیتے ہیں، جس سے دودھ دینے والے اور قیمتی مویشیوں کی ہلاکتیں ہو رہی ہیں۔ یہ سلسلہ جاری رہا تو دودھ اور اس سے متعلقہ پروڈکٹس نایاب ہو جائیں گی۔ دوسری طرف پرائیویٹ ویٹرنری ڈاکٹرز نے ویکسین کے نام پر لوٹ مار مچا رکھی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ شہریوں نے حکام سے صورتحال کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ جشن آزادی ڈائمنڈ جوبلی تقریبات کے سلسلہ میں ڈسٹرکٹ سپورٹس ڈپارٹمنٹ بہاول نگر کے زیر اہتمام حیدر اسٹیڈیم میں شاندار والی بال میچ منعقد ہوا، جس کے مہمان خصوصی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر عبدالجبار گجر تھے۔ بہاول نگر اور چشتیاں کے درمیان میچ کھیلا گیا۔ فاتح ٹیم چشتیاں نے 2 سیٹ اوور، رنز اپ ٹیم نے 1 سیٹ کیا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر عبدالجبار گجر نے ونر ٹیم میں انعامات تقسیم کیے۔ ان کے ہمراہ ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر یاسمین اختر، تحصیل سپورٹس آفیسر عظما عمران بھی موجود تھیں۔ بعد ازاں حیدر اسٹیڈیم کے گراؤنڈ میں رسہ کشی کا میچ بھی منعقد کیا گیا۔ اب آپ کو بتائیں کہ کمشنر بہاولپور ڈویژن راجہ جہانگیر انور کی زیر صدارت ڈویژنل امن کمیٹی کا اجلاس میں آر پی او محمد صادق ڈوکر، ڈپٹی کمشنر عرفان علی کاٹھیاوڑا اور ڈی پی او بہاولپور عبادت نثار سمیت ڈویژنل امن کمیٹی کے اراکین نے شرکت کی۔ اس موقع پر کمشنر راجہ جہانگیر انور نے کہا کہ یوم عاشورہ کے جلوس اور مجالس میں اتحاد بین المسلمین کے فلسفہ کی ترویج کی وقت کی اہم ضرورت ہے۔ محرم الحرام کے جلوس اور مجالس کے روٹ کی مرمت، بجلی کا انتظام، مقررہ راستوں کی ٹریفک مینجمنٹ، سیکیورٹی، صفائی ستھرائی اور دیگر امور بر وقت مکمل کیے جائیں۔ جبکہ آر پی او کا کہنا تھا کہ محرم الحرام کے دوران امن و امان کی فضا برقرار رکھنے کے لیے تمام تر اقدامات بروئے کار لائے جائیں گے۔ علماء کرام منبر محراب سے امن، بھائی چارہ اور اتحاد اور یگانگت کے پرچار کو یقینی بنائیں گے۔ ضلع ہری پور میں بھی سستے آٹے کی فراہمی جاری۔ انتظامیہ محکمہ فوڈ سیفٹی کے افسروں کی زیر نگرانی آٹا فراہم کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں راشد محمود کی اس رپورٹ میں۔ ہری پور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی خصوصی احکامات کی روشنی میں باقی اضلاع کی طرح ہری پور میں بھی سستا آٹا کی فراہمی جاری ہے۔ ٹرک اور گاڑیوں کے ذریعے دیہاتوں کے علاوہ شہر میں بھی آٹا فراہم کیا جا رہا ہے۔ وزیر خوراک و سیکٹری خوراک کی ہدایت کے مطابق ڈپٹی کمشنر فواد خان کی زیر نگرانی شفاف طریقے سے سستا آٹا عوام تک پہنچایا گیا۔ سستا بازار میں ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر فراز قریشی، ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرول شواز طارق اور اسسٹنٹ فوڈ کنٹرول شوکت سلطان نے اپنی نگرانی میں عوام تک آٹا پہنچانے کا عمل جاری رکھا۔ لوگوں کی رش ہونے کی وجہ سے پولیس اہلکاروں کی ڈیوٹی بھی لگائی گئی اور خواتین کے لیے ایک لیڈی کانسٹیبل بھی تعینات کی گئی۔ محکمہ فوڈ کے افسران کا کہنا تھا کہ ہماری کوشش ہے کہ شفاف طریقے سے عوام تک سستا آٹا فراہم کیا جا سکے۔ ڈی ایف سی شواز طارق نے عوام کو میسج دیتے ہوئے کہا کہ طریقہ کار کے ساتھ آٹا سب کو ملے گا، لیکن خدارہ ایک دوسرے کا خیال رکھیں اور مزگی مت بھلائیں اور ضلع انتظامیہ اور محکمہ فوڈ کے ساتھ مکمل تعاون کریں تاکہ عوام کے لیے صوبائی حکومت کی طرف سے بھیجا ہوا سستا آٹا آپ تک پہنچ سکے۔ رش کی وجہ سے ہماری بزرگ مائیں بہنیں بھی ہوتی ہیں، ان کا خیال رکھا جائے۔ ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر کا کہنا تھا کہ سستا آٹے کی فراہمی کا سلسلہ بلا ناغہ جاری رہے گا۔ ہمارا مقصد عوام کو ان کی دلیل پر ریلیف مہیا کرنا ہے۔ راشد محمود کی رپورٹ آپ نے جانی۔ اب آپ کو بتائیں کہ خواتین کے مسائل اور ان کی آواز کو اسمبلیوں تک پہنچانے کے لیے جذبہ پروگرام کے تحت تحصیل جہانگیرہ میں عورت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام
خواتین پیپلز اسمبلی کا اہتمام کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں ماجد خٹک کی اس رپورٹ میں۔ معاشرے میں خواتین کو درپیش مسائل اور ان کے حل کے لیے عورت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام جذب پروگرام کے تحت خواتین کے لیے پیپلز اسمبلی کا اہتمام کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی تحصیل چیئرمین کامران رازق تھے۔ پیپلز اسمبلی میں خواتین کو معاشرے میں جن مسائل کا سامنا ہے اس حوالے سے 12 نکاتی چارٹر آف ڈیمانڈ پیش کیا۔ چارٹر آف ڈیمانڈ کا مقصد خواتین کے مسائل کو عوامی نمائندوں کے ذریعے خواتین کے آواز کو اسمبلیوں میں پہنچانا ہے تاکہ معاشرے میں خواتین اپنے حقوق اور بہتر زندگی گزار سکیں۔ پیپل اسمبلی میں ڈسٹرکٹ کورٹ کے ایڈوکیٹ اسد اختر درانی، مقامی تھانہ SHO عمران خان اور ڈسٹرکٹ فورم کے ممبران نے شرکت کی۔ اس موقع پر عورت فاؤنڈیشن نوشہرہ کے کوارڈینیٹر سندیلا خٹک نے خواتین کے مسائل کی نشاندہی کی اور اداروں کی جانب سے فوری حل کے لیے اقدامات۔ ماجد خٹک کی رپورٹ آپ نے دیکھی۔ اب آپ کو بتائیں کہ بہاول نگر میں محرم الحرام کے حوالے سے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر فیصل گلزار کی زیر صدارت ضلعی امن کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل عبدالجبار گجر سمیت متعلقہ سول و پولیس افسران اور ممبران امن کمیٹی نے شرکت کی اور امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر DPO کا کہنا تھا کہ علماء اکرام ضلع بھر میں اخوت بھائی چارے کی فضا کو قائم رکھنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ مذہبی ہم آہنگی اور رواداری سے ہی معاشرے میں امن کا قیام ممکن ہے۔ قیام امن ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ محرم الحرام کا مہینہ اظہار صبر اور بھائی چارے کا درس دیتا ہے۔ ضلع پولیس نے محرم الحرام کے حوالے سے سیکیورٹی کو حتمی شکل دے دی ہے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل عبدالجبار گجر کا کہنا تھا کہ محرم الحرام کے جلوسوں اور مجالس کو مکمل سیکیورٹی فراہم کی جائے گی۔ تمام تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنر اور SDPOs تمام امور کی خود نگرانی کریں گے۔ یہاں پر لیں گے ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ اب آپ کو بتائیں کہ اسسٹنٹ کمشنر میاں چنو رمیز ظفر کا تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کا اچانک دورہ۔ ہسپتال کے تمام وارڈز اور ڈپارٹمنٹس کا معائنہ کیا، ان کی کارکردگی اور حاضری بھی چیک کی۔ اسسٹنٹ کمشنر نے مریضوں سے بات چیت کی اور ان سے ڈاکٹر کے رویے اور دی جانے والی سہولیات کے بارے دریافت کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا کہ ہسپتال میں دوائیاں وسیع تعداد میں موجود ہیں اور عوام کو فراہم کی جا رہی ہیں۔ بارش کے دنوں میں صفائی کے نظام اور کو بہتر بنایا جائے۔ صفائی کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں برتی جانی چاہیے۔ انتظامیہ اس بات کو یقینی بنا رہی ہے کہ عوام کو مکمل ریلیف فراہم کیا جائے۔ آپ کو بتائیں، آپ کو خبر سے آگاہ کریں کہ اسسٹنٹ کمشنر میاں چنو رمیز ظفر کا تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کا اچانک دورہ۔ ہسپتال کے تمام وارڈز اور ڈپارٹمنٹس کا معائنہ کیا، ان کی کارکردگی اور حاضری بھی چیک کی۔ اسسٹنٹ کمشنر نے مریضوں سے بات چیت کی اور ان سے ڈاکٹرز کے رویہ اور دی جانے والی سہولیات کے بارے دریافت کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا کہ ہسپتال میں دوائیاں وسیع تعداد میں موجود ہیں اور عوام کو فراہم کی جا رہی ہیں۔ بارش کے دنوں میں صفائی کے نظام کو اور بہتر بنایا جائے۔ صفائی کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ انتظامیہ اس بات کو یقینی بنا رہی ہے کہ عوام کو مکمل ریلیف فراہم کیا جائے۔ سید عبداللہ شاہ غازی بابا کی 3 روزہ عرس تقریبات اختتام پذیر ہو گئیں۔ اختتامی تقریب میں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ، ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضیٰ وہاب سمیت دیگر شخصیات شریک ہوئیں۔ مزار پر حاضری دی، فاتحہ خوانی کی، چادر چڑھائی۔ تفصیلات ارشد محمود بغل کی اس رپورٹ میں۔ حضرت سید عبداللہ شاہ غازی بابا کی 3 روزہ عرس تقریبات اختتام پذیر ہوئی۔ اس کے موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔
जबकि इख्तितामी तकरीब में वज़ीर आला सिंध, एडमिनिस्ट्रेटर कराची समेत दीगर अफराद ने शिरकत की। वज़ीर आला सिंध ने मज़ार पर हाज़िरी दी, फातिहा ख़्वानी की चादर चढ़ाई। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना था कि हज़रत अब्दुल्ला शाह गाज़ी ने अपनी ज़िंदगी दीन इस्लाम के लिए वक्फ की। इनकी खिदमत किसी से ढकी छुपी नहीं है। आज शहर कराची गाज़ी बाबा के नाम से जाना जाता है। ऐसे ज़ायरीन बड़ी तादाद में मज़ार पर आते हैं। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा अवाब ने कराची के शहरियों की जानिब से मज़ार पर फातिहा ख़्वानी की। इस तकरीबात पर पुलिस, रेंजर्स और कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से सिक्योरिटी के इंतजाम सख्त किए गए थे। किसी पर आने जाने वाले तमाम अफराद को जामे तलाशी के बाद मज़ार के अहाते में दाखिल होने की इजाज़त थी। फ़न मुसव्वरी इस जदीद दौर में दम तोड़ता नजर आता है, लेकिन टंडूवाला यार का रिहायशी नज़ीर सारंग अपने हाथों के जादू से ऐसी कमाल की मुसव्वरी करता है कि देखने वाले देखते ही रह जाते हैं। इस फ़न मुसव्वरी से मिलवा रहे हैं टंडूवाला यार से नदीम अब्बासी। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। से जहां फ़न मुसव्वरी इस जदीद दौर में भी दम तोड़ता नजर आता है, लेकिन टंडूवाला यार का रिहायशी नज़ीर सारंग अपने हाथों के जादू से ऐसी कमाल की मुसव्वरी करता है कि देखने वाले देखते ही रह जाते हैं। आर्टिस्ट तो अपने फ़न मुसव्वरी की महारत से आर्ट में जान डालने की कोशिश करता है, लेकिन हुकूमती अदम तवज्जुही के बायस मज़कूरा फ़न दम तोड़ता नजर आ रहा है। मुख्तलिफ रंगों की रंगीनियाँ इकट्ठी करके मेहनत और मुशक्क़त से तस्वीरी शक्ल देना सारंग के लिए मुश्किल नहीं। सारंग की मसूरी को देख कर हर कोई दंग रह जाता है। सारंग स्कूल के दौर से मसूरी कर रहा है, शाहकार बनाने पर कई इनामात पाए हैं। मुझे इस जो ना फ़न मुसव्वरी में 40 साल जो ना हो गए अपना। फाइन आर्ट्स में जो ना फ़न मुसव्वरी में जो ना बहुत सारी जो ना कैटेगरीज हैं। उसमें मुजस्मा साजी है, परफॉर्मेंस आर्ट है, कम्युनिकेशन डिज़ाइनिंग है, फाइन आर्ट्स है। उसमें मीडियम आते हैं तो ऑयल जो ना कलर्स में जो ना काम होता है, वाटर कलर में होता है, ऑयल पेस्टल में होता है, ड्राई पेस्टल में होता है। तो इस तरीके से जो ना फाइन आर्ट्स में जो ना बहुत सारी कैटेगरीज हैं अपना। फ़न मुसव्वरी से लेकर हुकूमत से ये मुतालबा है कि यहाँ पर जो ना इतनी बेहतरीन किस्म के असासे हैं और अल्लाह पाक ने उन असासों को जो ना इस मुल्क के लिए जो ना नवाजा है। अगर जो ना यहाँ के नुमाइंदे या यहाँ का जो कल्चर डिपार्टमेंट है, अगर इन इलाकों में आके उन फ़न मुसव्वरी के जो ना बच्चों को या जो सीनियर आर्टिस्ट है उनको अगर थोड़ी सी जो ना सपोर्ट करें तो ये दुनिया में जो ना बड़ा नाम जो ना करेंगे। बिल्कुल आपने ज़बरदस्त जो ना सवाल किया है, क्योंकि मैं अब ये जो मॉडर्न जो ना दौर जो रहा है इसमें फ़न मुसव्वरी जो ना वो समझ लो कि सर का ताज है अपना। हमारे जितने भी बच्चे हैं अगर फ़न मुसव्वरी में जो ना अभी आ रहे हैं तो मैं कहता हूँ कि वो ये जो सवाल अपने जहन में रख के जो ना कदम जो ना ये लेके आ रहे हैं फ़ाइन आर्ट्स में, तो बहुत ज़बरदस्त किस्म की पजीराई भी मिलेगी और इसको फाइनेंशियली तरीके से जो ना उनको बहुत ज़बरदस्त उनको सपोर्ट जो ना बच्चों को जो ना मिलेगी कि वो आगे चल के एजुकेशन को भी फॉलो कर सकते हैं। सारंग का कहना है कि मुख्तलिफ तलबा को अपनी जेब के खर्चे पर सिखा रहा हूँ। हुकूमत इस फ़न मुसव्वरी इस जदीद दौर में दम तोड़ता नजर आता है, लेकिन टंडूवाला यार का रिहायशी नज़ीर सांग अपने हाथों से जादू की ऐसी कमाल की मुसव्वरी करता है कि देखने वाले देखते रह जाते हैं। इस फ़न मुसव्वरी से मिलवा रहे हैं टंडूवाला यार से नदीम अब्बासी। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। से जहां फ़न मुसव्वरी इस जदीद दौर में भी दम तोड़ता नजर आता है, लेकिन टंडूवाला यार का रिहायशी नज़ीर सारंग अपने हाथों के जादू से ऐसी कमाल की मुसव्वरी करता है कि देखने वाले देखते ही रह जाते हैं। आर्टिस्ट तो अपने फ़न मुसव्वरी की महारत से आर्ट में जान डालने की कोशिश करता है, लेकिन हुकूमती अदम तवज्जुही के बायस मज़कूरा फ़न दम तोड़ता नजर आ रहा है। मुख्तलिफ रंगों की रंगीनियाँ इकट्ठी करके मेहनत और मुशक्क़त से तस्वीरी शक्ल देना सारंग के लिए मुश्किल नहीं। सारंग की मसूरी को देख कर हर कोई दंग रह जाता है। सारंग स्कूल के दौर से मसूरी कर रहा है, शाहकार बनाने पर कई इनामात पाए हैं। कोहिनूर न्यूज़ से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।